औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रियल टॉक विद जिब्रान में तमाम देखने वालों को, सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम और खुशामदीद। नाज़रीन, यकीनन सियासत का और सहाफ़त का चोली दामन का साथ रहा। सियासत में कुछ करने की कोशिश की गई, कुछ बदलने की कोशिश की गई, और उस बदलाव की जो तहरीक चलती है उस तहरीक को सियासत कहते हैं और उसके तरीक़ाकार को सियासत कहते हैं। सियासत में आज तक जितनी तब्दीलियाँ पैदा हुई, जितनी तब्दीलियाँ रुनुमा हुई और सियासत में जिस हद तक तब्दीली करने की कोशिश की गई, उससे यकीनन माशरे में एक बड़ा इर्तिकाई अमल पैदा हुआ। अब इस इर्तिकाई अमल में हम लोग कामयाब हुए या नाकाम हुए, तब्दीली हमेशा मुनासिब लफ्ज़ है, लेकिन अगर तब्दीली आपकी मुस्बत हो तो वो कामयाबी में आती है, और तब्दीली अगर मुस्बत में ना हो तो वो नाकामी में आती है। तो कौमों की सियासत में मुस्बत तब्दीली एक बड़ा माने रखती है। और अगर सहाफ़त की बात की जाए तो सहाफ़त भी, आप जो कुछ देखते हैं सोसाइटी में, अगर आप उसको उसी ईमानदारी के साथ ऑब्ज़र्व करने के बाद उसी ईमानदारी के साथ डिज़र्व करते हैं तो उस चीज़ का नाम सहाफ़त है। पाकिस्तान की इस वक्त मौजूदा सियासी सूरत हाल में देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बाकी दीगर जितनी भी जमातें हैं, वो हमेशा इक़्तिदार में उनका रवैया थोड़ा सा मुख्तलिफ रहता है और अपोजिशन में उनका रवैया थोड़ा सा मुख्तलिफ रहता है। इस वक्त पार्लियामेंट में जहाँ पर बहस होनी चाहिए थी बजट पर, वहाँ पर लफ्ज़ सिलेक्टेड और नॉन सिलेक्टेड पर बहस हो रही है। जहाँ पर बहस होनी चाहिए थी रोटी कपड़े और मकान पर, वहाँ पर रोटी कपड़ा और मकान का नारा लगाने वाले इस वक्त बहस कर रहे हैं कि प्रोडक्शन आर्डर जारी किए जाएं और हमारे लोगों को रिहा करके उनको बुलाया जाए असेंबली में ताकि वो अपने हल्के की बात कर सकें। जिन लोगों पर करप्शन के केसेस हैं, अगर वो लोग इस तरह से प्रोडक्शन आर्डर पर लीगली वापस आकर असेंबली में फिर उन्हीं लोगों के हकूक़ की बात कर सकते हैं, तो मुझे यकीनन सोचना तो पड़ेगा, ज़रूर सोचना पड़ेगा कि अगर आप किसी पर इल्ज़ाम लगाते हैं और उसकी तहकीकात शुरू हो जाती हैं और रेफरेंस दायर हो जाते हैं, वो अरेस्ट हो जाते हैं, इतने सॉलिड सबूत आपके पास होते हैं, तो क्या उसके बाद उस शख्स को सस्पेंड करके तो उसके बाद वो सिस्टम नहीं चलाना चाहिए? क्या ज़रूरी है कि वो शख्स वहाँ पर मौजूद रहे, उसके प्रोडक्शन आर्डर जारी होते रहे, वो आके असेंबली के सेशन एंजॉय करता रहे? अगर यही इक़्तिदार में सहूलतें हैं जो कि अवाम के नुमाइंदों को मिलनी है, तो फिर यकीनन अवाम सवाल तो पूछेंगे क्या मदीने की रियासत में ऐसा हो सकता है? तो इन्हीं चीज़ों पर बात करेंगे। मेरे साथ मेहमानों में मौजूद हैं ज़फ़र अली जलाल साहब, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से उनका तल्लुक़ है, और उसके साथ मौजूद हैं हमारे जर्नलिस्ट हैं यहाँ से सैयद मोहम्मद इरफान ताहिर साहब। बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का। मैं पहले तो हुकूमती कारकर्दगी पे आ जाऊँ, तो उसके बाद यकीनन आपसे आपका ओपिनियन लेते हैं। ज़फ़र जलाल साहब, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत जारी है, बजट के ख़िलाफ़ तमाम जमातें, बल्कि 11 जो जमातें हैं वो आपके ख़िलाफ़ कुछ स्ट्राइक करने की भी कोशिश कर रही हैं मौलाना फजल रहमान की क़यादत में या उनकी संगत में। अब यही सूरत हाल रही तो आपके ख़्याल में बजट आप पास करवा लेंगे, और अगर बजट पास नहीं होगा तो फिर क्या असम्बलियाँ डिज़ॉल्व करने की तरफ कोई इरादा है या कुछ और, आप किसी और को इन्वाइट करेंगे? जी अस्सलाम वालेकुम जलाल साहब, शुक्रिया जनाब हमें इनवाइट करने का यहाँ पे। जहाँ तक आपके पहले क्वेश्चन का जवाब है, वो तो आपकी आंखों के सामने है, हर बंदा देख रहा है कि पाकिस्तान की क्या सिचुएशन थी जब गवर्नमेंट आई है और उसके बाद क्या सिचुएशन है। कोई अभी वहाँ पे कैद साली का समा तो नहीं है, इतनी बुरी हालत नहीं है जिस तरह ये बयान की जा रही है। तो जहाँ तक महंगाई का और गुर्बत का ताल्लुक़ है, तो उसमें सबसे जो एक्सट्रीम गरीब लोग थे वो थे सड़कों पे सोने वाले, जिसके पास घर नहीं होता, खाने की कोई अहमियत नहीं होती उसके लिए। वो खा ले तो उसके लिए टॉयलेट का, उसके पास सोने का या बाकी लवाजमात का भी कोई हल नहीं है। तो लाहौर की सड़कों से, रावलपिंडी की सड़कों से और दूसरे शहरों की सड़कों से जो इस गवर्नमेंट ने लोगों को उठाया है और उन्हें सफ़ेद जो है बिस्तर हैं उन पे ला के सुलाया है, और उन्हें वो लोग बताते हैं आपको लाइव टेलीविज़न पे, यहाँ पे प्रोग्राम आपने देखे होंगे कि वो यहाँ तक कहते हैं कि लोग हमें गोश्त दे के गए, चिकन दे के गए, या क्या क्या डिशें वो गिनते हैं। तो सबसे पहली जो कामयाबी मैं समझता हूँ कि उस इंसान के लिए जिसके सर के ऊपर छत नहीं है,
खाना तो उसके पास तसव्वुर, जिसके पास छत ही नहीं है तो खाएगा कहाँ से, मांग के ही खाना है उसने। लेकिन चलिए जिसके पास छत नहीं है उसके लिए तो आपने बड़ा भला कर दिया, लेकिन जिसके पास छत है उस छत के अंदर जो बिजली की जरूरत है, जिसकी बिजली की जरूरत पूरी जी नहीं मैं हुई, वहीं आ रहा हूँ, जिसके लिए आटा लेना देखे मुश्किल ना, हो गया, चीनी महंगी हो गई, मैं उसी पे आ रहा हूँ। देखें आपके साबिक वजीर खजाना ये कहते हैं कि इसकी जी, इन्वेस्टिगेशन की जाए, तो फिर मेरे ख्याल में उस पे भी तो ठीक, कुछ वो मुश्किल उनकी बात बिल्कुल ठीक है ये, क्योंकि ये देखें इसमें हमें इनकार नहीं है कि मैं सबसे पहली बात है कि हम पटवारी नहीं हैं कि हमारी बात का डिफेंड करें, ठीक है। हम इस जमात से कोई तनख्वाह नहीं लेते, ना हमारा यहाँ पे खर्चा लगा हुआ है, मेहनत मजदूरी करके कमाते हैं, और पूरी जमात जो भी इस जमात में आता है उसे पता है कि यहाँ से निकलेगा कुछ नहीं, तो जो निकालने की कोशिश करता है वो मुंह की खाता है। तो जो भी निकालेगा यहाँ से, देखें ना इस गरीब कौम से, इस गरीब पब्लिक से, जिस बंदे ने भी इससे पहले कमाए पैसे, वो इबरतनाक उनका अंजाम इससे पहले भी हुआ है। जिस किसी ने भी किसी किस्म की गरीब के मफाद पे सौदेबाजी की है, उसका अंजाम आखिर पे क्या हुआ, रोटी कपड़े मकान के साथ इन्होंने क्या किया, पीपल्स पार्टी ने, उनका अंजाम क्या हुआ कि आज उनका लीडर जो है वो जेल में है, उसका बेटा भी जेल में होना चाहिए क्योंकि उसके नाम पे भी अरबों रुपए हैं जो जिसने कमाए नहीं हैं उसके नाम पे हैं, उसकी अपनी हमशीरा जेल में है, उनके अभी मैन जो लीडर जो अभी ये आपकी तहरीक जिसका आपने नाम लिया है जी, उनका भी आप देख लें कि मीटर रीडर जिसको आप पता है उसकी कितनी इनकम होनी चाहिए, वो खरबपति है। उसके अलावा बेताशा लोग हैं जिनके पास साइकिल तक नहीं थी, वो शुगर मिल्स के मालिक हैं। तो इन लोगों के साथ जो कुछ हो रहा है, 10 महीने में मुझे उम्मीद थी कि शायद को 2-4 रिजल्ट निकल आते, लोगों को उसकी सजा मिल जाती, कुछ सबूत सामने आ जाते। जो सारे सबूत आप लहराते रहे जलसों में, जब यहाँ पे आके 2 साल के 10 माह की हुकूमत के बाद भी अगर आपके पास वही आर्गूमेंट मौजूद है कि इन्होंने करप्शन की है, कखपति से लखपति हो गए, अरबपति हो गए, खरबपति हो गए, तो फिर अगर यही आर्गूमेंट मौजूद है तो फिर इन्वेस्टिगेशन करना किसका जी? मैं बताता हूँ इसका बताता हूँ मैं। बात यह है कि इमरान खान साहब के पास जो है वो एक लाइन गाइडलाइन देने के लिए उनके पास पावर है, उनके पास इम्पोज करने के लिए पावर नहीं है। इम्पोज करने की पावर होती है ब्यूरोक्रेट्स के पास या आर्मी के पास। थर्ड पावर जो इसमें है वो है जजेस। सिविल इदारों की तो सिविल इदारे तो आपके अंडर ही आते हैं, अंदर आते हैं, लेकिन ये फौज तो नहीं है ना, सिविल इदारा फौज तो नहीं है कि आपने ऑर्डर दिया उन्होंने फॉलो करना ही करना है। देखें उन्होंने अपनी आजादाना जो मतलब पुलिस तो आपके अंडर आती है नहीं, पुलिस भी आजाद है। आपने देखा शुरू में उनके हमारा वजीर आजम IG को चेंज नहीं कर सका, आप क्या बात करते हैं। इस्लामाबाद से जब कत्ल गारत हुई है, वहाँ पे तकरीबकारी हुई है, और वहाँ पे रिजवी साहब कितना अरसा धरना देके पूरे इस्लामाबाद को उन्हें बंद किए रखा है। तो इमरान खान ने सिर्फ एक ही बात की थी कि मैनेजमेंट में इस्लामाबाद की कम अज़ कम मैं अपना एक IG ले आऊँ, तो वहाँ पे आपके चीफ जस्टिस साहब खड़े हो गए, जी नहीं कर सकते आप, क्योंकि ये बेसिकली एक पूरी गैंग तैयार की गई है। इसमें जजेस शामिल हैं, इसमें आपके ब्यूरोक्रेट्स शामिल हैं, पुलिस ऑफिसर्स शामिल हैं। आपने ये जो राव अनवार का भी देखा, ये हजारों कत्ल मामले अदालत कत्ल किए हुए इन्होंने। कि पीटीआई हुकूमत में आने के बाद अब गैंग्स नहीं, गैंग 10 महीने में आप क्या समझते हैं ये शिकवों से आगे निकल आएगी। 72 साल की ये गैंग जो है, आप क्या कहते हैं कि से आगे बंदे को निकलाना नहीं निकल सकते। अगर करप्ट है तो निकालें सबूत, उसके बाद उसको फारिग करें। किसको देना है सबूत? आप सबूत निकालें, इदारे आपके पास है ना। अगर आपका मिनिस्टर किसी को थप्पड़ मार देता है, किसी जर्नलिस्ट को, क्योंकि ये मेरे खिलाफ बातें करता रहा और मुझे किसी इदारे की तरफ से उसके बाद मुझे किसी इदारे से कोई इंसाफ नहीं मिला, तो ये वही बातें नहीं जो नवाज शरीफ करते रहे। देखें ना, बात ये है कि हमारी गवर्नमेंट में हमारे अपने पार्टी मेंबरान वज़रा के खिलाफ कोर्ट से डिसीजन आए, बल्कि उन्होंने बैलेंस करने की कोशिश की है, सिर्फ इल्ज़ाम पे भी फारग किए। आपने दूसरी तरफ देखा कि उनके खिलाफ नैब खुद हज़ारों केस बना चुकी है, इसके बावजूद वो अंदर जाते हैं तो दूसरे दिन प्रोडक्शन आर्डर उनके खिलाफ जो ना वो डाल के निकाल के। मैं आता हूँ वापस आपकी तरफ। इरफान ताहिर साहब, एक तो सियासत पे यकीन बात होती है, एक तो थोड़ा सा आप मुझे बता दें आपके ख्याल में कितनी मुतमईन है आप, और आप कितना समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो बेहतर तरीके से हुकूमत कर पाई है, और अगर हुकूमत कर पाई है, बेहतर तरीके से हुकूमत कर पाई है, तो फिर उसका कोई एज नज़र आता है, कोई आउटलुक उसके नज़र आ रही है कोई नहीं? अस्सलाम वालेकुम सामीन व नाज़रीन, पहले तो मैं जबरान भाई आपका बड़ा शुक्रगुजार हूँ, पहली दफ़ा जो है तकबीर TV पर जो है प्रोग्राम में मौका मिला है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखें, जिस भी जमात के साथ या सियासी धड़े के साथ सिंपैथी रखता है वो अपनी बात करता है,
یعنی سیاست کے اندر ظاہر ہے یہی چیزیں اسی لیے تو میں نے کہا کہ اس کے اندر جو ہے غیر جانبداری جو ہے وہ ایک کمزوری ہو جاتی ہے فطری طور پر. جب آپ کی ایک جماعت کے ساتھ وابستگی ہوتی ہے تو پھر آپ نیوٹرل رہ کے جتنا مرضی آپ کہتے رہیں نہیں کر سکتے, کیونکہ ایک جماعت کے آپ نے ڈسپلن کو, ایک پارٹی پالیسی کو فالو کرنا ہوتا ہے. سب سے بڑی بات ہے دیکھیں 31.1 ارب کا جو خسارے کا بجٹ جو ہے پاکستان کا پیش ہوا, تقریر جو ہے وہ حماد اظہر صاحب کی آپ نے بڑی خوبصورت سنی ہوگی, اس میں انہوں نے چیزیں جو ہے مینشن کی ہیں, واضح ہیں, یعنی میں نہیں سمجھتا ڈکی چھپی نہیں ہے, پڑھنا چاہیے. اگر ہم لوگ نہیں پڑھتے تو ہمیں پڑھنا چاہیے. آپ کی جو اقتصادی جتنی بھی ترقی کے معاہدے تھے, جو اہداف تھا, وہ آپ مکمل نہیں کر سکے ایک سال. چلیں 100 دن میں آپ یہ کہتے رہے کہ جناب ہماری جو جتنی بھی کمزوریاں ہیں, جتنی مجبوریاں ہیں, یہ پچھلی حکومتوں, گزشتہ جو حکومتیں ہیں, نواز شریف ہے یا پیپلز پارٹی ہے, انہوں نے دی ہے. ابھی تو میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی سی سٹیبلٹی آنی چاہیے تھی. اس کے اندر آپ دیکھیں کہ آپ کا جو بندہ ڈیلیور کرنے جا رہا تھا بجٹ, آپ کا وزیر خزانہ, وہی یعنی ہٹا دیا گیا. اس کو پازیٹیو سینس میں نہیں لیا جا سکتا کہ دیکھیں جو بندہ کام نہیں کر سکا فارغ ہو گیا, گھر چلا گیا, ہم نیا بندہ لے کے آئے. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ 22 سال آپ کیا کرتے رہے. 22 سال ہمیں یہ امید تھی, ایک قوم کو یہ امید تھی کہ یہ بڑی جو ہے اویئرنیس رکھنے والی جماعت ہے. 22 سال کے اندر انہوں نے پوری اسٹریٹجی, پورے ٹیکنیکلی جو ہے تمام چیزیں پریپیئر کر لی ہوں گی جب یہ آئیں گے, لیکن انٹرینڈ جو لوگ ہیں وہ دکھائی دیتے ہیں. آپ دیکھیں گے وہاں سیمٹ کا جو ہے, سیمٹ تعمیر و ترقی کی بات کر رہے ہیں میرے بھائی, جو ہے کہ غریبوں کے لیے جو ہے گھر بنا دیے, چند مخصوص لوگوں کے لیے, یعنی چند گھر بنے ہیں. جہاں پر 50 لاکھ گھروں کا جو ہے وہ دعویٰ ہوا تھا, وہ ان میں سے کتنے بنے ہیں, ٹھیک ہے. کروڑوں لوگوں کو آپ نے ملازمت دینی تھی, ان میں کتنے آپ کامیاب ہوئے ہیں, کتنا اچیومنٹ کر سکے ہیں. اس کے بعد آپ نے بیرون ممالک سے جو سرمایہ کاری کا دعویٰ کیا تھا, اس میں کتنا آپ کامیاب ہوئے. اس میں سارا قصور ان کا ہے کہ جب ان کو جو بجٹ ملا تھا, اس بجٹ میں 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کو دینے کے بعد یہ مائنس سے شروع کر رہے ہیں. جی اگر مائنس سے خود شروع کر رہے ہیں تو پھر کسی اور سے کیا امید رکھیں. اور دوسرا جس میں ٹرین, اورنج ٹرین کا جو بجٹ ہے وہ تو پورے کے پورے پنجاب کے بجٹ سے بھی زیادہ تھا. میں وہی آپ کو بتا رہا ہوں کہ جہاں پازیٹیو چیزیں ہیں جبران بھائی, وہاں پہ نیگیٹو چیزیں بھی دکھائی دیتی ہیں. دیکھیں عام کامن مین کو کیا اس سے بجٹ سے فائدہ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. آپ ٹھیک ہے 1 سے 16 گریڈ کی جتنے ملازمین ہیں ان کو آپ جناب 10% جو ہے ان کی تنخواہیں آپ نے انکریز کر دی. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ خوردنی تیل کی قیمتوں کے اندر اضافہ ہوا ہے, بجلی کی جس طرح آپ نے بات کی, پھر گیس کے کیا حالات ہیں, ٹھیک ہے. ملک کے اندر لوڈ شیڈنگ ایز اٹ از اسی طرح چل رہی ہے. ہم تو یہاں پر بیٹھے ہیں پرسکون ہیں, ہمارے کئی احباب ایسے ہیں پی ٹی آئی کے جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پاکستان میں کیا چل رہا ہے. ان کا شاید ان لوگوں کے ساتھ رابطہ نہیں ہے یا کہ ٹچ نہیں ہے, ان کو نہیں پتا کہ وہاں پہ غربت کس گراؤنڈ پہ آگے سچویشن جو گراؤنڈ پہ تھی وہ خراب ہے, وہ بہتر نہیں ہے. میں دیکھیں جو بہتری کی باتیں ہیں اس گورنمنٹ کی جنہوں نے تبدیلی کا نعرہ لگایا, میں سمجھتا ہوں کہ اقتصادی اعتبار سے جو ان کے اہداف تھے ان سے یہ بہت پیچھے ہیں, بہت پیچھے ہیں. جو ٹریک کہتے ہیں نا کہ آپ سمت کا تعین منزل کی طرف اچھا ہونا چاہیے, وہ ہمیں دکھائی نہیں دے رہا. مائنس سے شروع کر کے کتنا اچھا تعین نا مائنس دیکھیں, میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ سال گزرنے کے بعد بھی آپ مائنس پلس کرتے رہیں گے تو جب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کی جو پچھلی حکومتوں میں جو آپ کے کانٹریکٹس تھے اس کا جو فائن بنتا ہے آپ کا, وہ تو سارا آپ کا بجٹ اسی میں نکل رہا ہے. وہ فائن دیکھیں, آپ کے خرچے سارے اسی میں جو آپ نے قرضہ لیا ہے اس پر سود کی شرح ادا کرنے کے بعد سب سے زیادہ بجٹ آپ کے ملک کا جو ہے وہ دفاع پہ لگتا ہے, ٹھیک ہے. پوری دنیا کا اوورآل انٹرنیشنل سینیریو کے اندر دیکھیں 20ویں نمبر پر دفاعی بجٹ جو ہے وہ پاکستان کا انڈر ڈیولپ کنٹری کے اندر, ٹھیک ہے. 20-22 کروڑ کا ملک اگر 1 ارب اور 30 کروڑ کے ملک کے سامنے کھڑا تو پھر دفاعی بجٹ. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ 5ویں نمبر پہ ہے بھارت 5ویں نمبر ہے اس کرائیٹیریا کے اندر, وہ زیادہ بجٹ جو ہے وہ دفاع پہ خرچ کر رہا ہے. اب اس ویکنس کو بھی ہم نے دیکھنا ہے. دیکھیں جو انہوں نے اقدامات اٹھائے ہیں, جو پازیٹیو گڈ جسٹر جو دیا ہے پیس کے حوالے سے, جو کام کیے ہیں عمران خان صاحب نے, وہ قابل ستائش ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ یعنی اس طرح کا پیسفل سینیریو جو ہے ساؤتھ ایشیا کے اندر ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے. اور سب سے بڑا جو بجٹ کے اندر میں پازیٹیو ایک چیز جو ہم نے دیکھی ہے کہ جو پچھلے سال کا بجٹ تھا پی ایم ایل این گورنمنٹ کا, اس کے مقابلے میں یہاں جو دفاعی بجٹ کے حوالے سے انہوں نے کوئی انکریزمنٹ نہیں کی. سب سے بڑی بات ہے یہ جو لوگ
یہ تنقید کرتے ہیں. دیکھیں میں پازیٹیو نیگیٹو دونوں پہلو جو ہے وہ سامنے رکھوں گا, اچھا مینج کر رہے ہیں, غیر جانبداری سے مظاہرہ کروں گا. تو اس میں یہ ہے کہ سب سے بڑی بات ہے کہ انہوں نے دفاعی بجٹ انکریز نہیں کیا. 1150 ارب جو ہے وہ دفاع پر ہوا ہے, گزشتہ یعنی اس کے برابر ہی ہے, اس سے زیادہ نہیں, انکریمنٹ نہیں ہوئی. لیکن اس میں آپ دیکھیں کہ آپ نے جو یعنی جو فورس آپ نے تیار کی تھی, جو کرکٹ ٹیم آپ نے تیار کی تھی ایز اے کیپٹن ہونے کے ناطے, اس میں آپ نے ابھی دیکھیں سینیریو یہ ہے کہ 12 ان الیکٹڈ لوگ جو ہیں وہ وزارتوں پر مامور ہیں. ٹھیک ہے, تعداد ان کی جو الیکٹڈ تقریباً ان الیکٹڈ ہیں. ٹھیک ہے, جو لوگ الیکٹڈ ہیں وہ باہر ہیں. اس میں آپ تھوڑا سا نا اس کو موازنہ کریں کہ کیا وجوہات ہیں. میں بالکل. ناظرین یقیناً ایک تو اسکرین پہ آپ نمبر ہمارا دیکھ سکتے ہیں 01212851849, تو آپ اپنے سوال ضرور شامل کر سکتے ہیں اس میں. اور دوسرا ہم جاننے کی کوشش کریں گے صحافت میں بھی کیا ہو رہا ہے. تو یقیناً ہمارے صحافی کے لیے بہت آسان ہوتا ہے کہ ہم لوگ آرام سکون سے ہمارے لیے کسی سے پہ تنقید کرنا یا کسی سے سوال کرنا, لیکن جب ہماری صحافت کی باری آتی ہے تو پھر وہاں پر بہت سارے سوال اٹھتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ پچھلے 5 سالوں کی صحافت کیسی رہی اور اس 5 سالوں کی صحافت, اس میں کیا پلان نظر آ رہے ہیں. میں ظفر جلال صاحب آپ کی طرف واپس آتا ہوں. باقی سیاسی جماعتوں کو یقیناً جہاں تک وہ انصاف کے کٹہرے میں لانا, ان کو اگر انہوں نے کرپشن کیا تو اس کرپشن پہ پکڑنا اور اس کے بعد سزا دلوانا, کوئی قانونی اصلاحات نظر نہیں آ رہی. جس قانونی اصلاحات میں وہ جو گواہیوں کے حوالے سے سپریم کورٹ نے کیا وہ ایک اچھا سٹیپ نظر آیا کہ بہتر ہوگا اس سے, لیکن وہ قانونی اصلاحات کہ جس سے آپ کا ایک ایس ایچ او سے لے کے ایک پولیس والے سے لے کے آپ کا ڈپٹی کمشنر, آپ کا کمشنر اور آپ کا کوئی بھی بڑا بیوروکریٹ وہ جواب دہ ہو, ایک عام آدمی کو رائٹ آف انفارمیشن ٹائپ کی وہ چیز ہو کہ جس میں پتہ چلے کون سے جگہ پر کس پروجیکٹ میں کتنا پیسہ لگا, کتنا اس کا آؤٹ کم ہوا اور کتنا اس کا نقصان ہوا. تو یہ چیز ابھی اصلاحات کی طرف نہیں گئی حکومت. جناب جبران صاحب, بات یہ ہے کہ انہوں نے جیسے کہا کہ پچھلا بجٹ جو تھا وہ اس میں کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے تھا. 10 مہینے میں پچھلا بجٹ نہیں ہوتا, یہ تو بیسیکلی دوسرا بجٹ پہلے بجٹ کے ساتھ گھسیٹ کے انہوں نے جوڑا اور یہ بھی مڈل میں پکڑا ہے انہوں نے. سب سے پہلی بات جو ہے کہ اس میں آپ کو اکنامکس کی تھوڑا سا جو نا نالج ہونا چاہیے جب آپ بجٹ پہ بات کریں. جب آپ کہہ رہے ہیں کہ 31 بلین کا خسارہ جو ہے وہ بجٹ میں آلریڈی انہیں پتہ ہے کہ اتنا نقصان ہے, یہ مائنس میں, ہم یہ کہیں سے ادھار لے کے پورا کرنا پڑے گا یا کہیں سے نکالنا پڑے گا. 31 بلین کے تو قرضے ہیں میں جو جس بجٹ کی بات ہے خسارے کا بجٹ ہے کہ آپ کی انکم نہیں, آپ کی ایکسپورٹس جو آلریڈی ہیں وہ انہوں نے کسی طرح سے انجیکٹ کر کے تو انہوں نے ایکسپورٹ کو بڑا نہیں کرنا. وہ جو ہیں ایکسپورٹ وہ پبلک سیکٹر ہے وہ ایکسپورٹ کرتا ہے, اس کی ایک لمٹ ہے. پھر اس کے ساتھ امپورٹ کا جو بیلنس ہے وہ بھی بہت برا ہے ہمارے ملک کا. آلموسٹ 25-30% ہمارے ایکسٹرا اخراجات ہیں اب بھی اس وقت. جی میرے ساتھ کالر ایک موجود ہے, میں معذرت کے ساتھ میں واپس آتا ہوں. جی السلام علیکم, کون جی کہاں سے؟ محمد نواز بٹ پیرٹ سزگا السلام علیکم بات کر رہا ہے. جی بٹ صاحب کیسے مزاج ہے خلیل صاحب؟ الحمدللہ سر. جی سوال رکھیں سر پلیز. میں شارٹ اینڈ سویٹ بات کروں گا اور چند کلمات, اس کے بعد ایک چند سوالات. جی جی پلیز. لمبی بات نہیں ہوگی. پاکستان کی سیاسی اور سماجی یا جتنی بھی پارٹی ہیں یا مذہبی پارٹی ہیں آپس میں اکٹھے نہیں ہو سکتی, تو انہوں نے عوام کو کیا متحد کرنا ہے؟ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ بے شک ہر پارٹی کا آئیڈیالوجی, ہر ایک کا مینیفیسٹو الگ ہوتا ہے, اسکول آف تھاٹ الگ ہوتا ہے, لیکن پھر بھی ملکی مفاد کی صورت میں یہ جماعتیں متحد نہیں ہوتی. ملک کا قومی خزانہ کب اور کیسے وصول ہوگا؟ اس کے ساتھ اگر سیاسی لیڈران جو ہیں وہ لٹا ہوا, جو انہوں خزانہ ہے وہ لٹا ہوا ہے ملک کا, وطن غریب لوگوں کا, جو منصوبے بنے تھے بڑے بڑے, جی جی, تو ان کو کیسے ان سے کیسے واپس لیا جائے؟ میرے خیال میں دوسرا سوال رکھیں. سب سے بڑا طریقہ یہی ہے کہ ان کی پراپرٹی ضبط کی جائے اور غریبوں کا پیسہ واپس لیا جائے. تو اس سلسلے میں جو تشریف فرما حضرات ہیں ان کی خدمت میں کو اپنے رائے سے آگاہ کریں. جی جی بالکل, میں ضرور سوال کرتا ہوں سر. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہیں. جی السلام علیکم, کون جی کہاں سے؟ ہلو جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جبران جی. جی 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 کبرا برمنگھم سے بات کر رہی ہوں. جی فرمائیے. ماشاءاللہ, میں نے کہا ہم تو بگ سپورٹر ہیں اپنے پی ٹی آئی کے, یہ باتیں کرتے رہ جائیں گے. انشاءاللہ ایک وقت آئے گا, جو کہتے ہیں نا ابھی کچھ نظر نہیں آ رہی ترقی, ایک وقت آئے گا
انہیں اپنا آپ ہی نظر آئے گا، ہر طرف ترقی ہی ترقی ہوگی میرے رب نے چاہا. انشاءاللہ، ہر چیز کو انشاءاللہ. ٹھیک کرنے کے لیے وقت تو لگتا ہے نا، کیا خیال ہے؟ اور پرانے زنگ اتارنے کے لیے بہت زیادہ جب ہاتھوں کی رگڑنے کی اور اسٹرگل کی ضرورت ہوتی ہے. انشاءاللہ آئی پی ٹی آئی تو اس کے بعد بھی انشاءاللہ تاحیات پی ٹی آئی رہے گی. چلیں آج پی ٹی آئی کے 2 سپورٹر ہو گئے. عمران خان کی کدے کنڈ نہیں لگن لگی، میرے رب نے چاہیا. انشاءاللہ. بہت شکریہ، بہت شکریہ، اللہ حافظ. بہت شکریہ، تھینک یو. میرے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے. جی السلام علیکم. کون جی کہاں سے؟ پلیز سوال رکھیے گا. ہیلو السلام علیکم. ہیلو وعلیکم السلام. جی سر سوال رکھیں سر. یہ آج کل میں دیکھ رہا ہوں ٹیلی ویژن پہ یہ مریم نواز جو نواز شریف کی صاحبزادی ہیں بہت بیانات دے رہی ہیں، ٹویٹر پہ بھی، اور یہ سیاسی بیان دے رہی ہیں. جی جی. تو سوال تو نہیں ہے، یہ ایک تبصرہ ہے کہ ایک غیر سیاسی شخص خاتون جو ہے جس کی نہ کوئی سیاست میں کوئی پوزیشن ہے، اس طرح نہیں، نائب صدر ہیں وہ اپنی پارٹی کی. نہیں دینی چاہیے. اپنی پارٹی کے وہ نائب صدر ہیں. نائب صدر ہیں، لیکن ان کے بہت بیانات میں نے دیکھا ہے کہ سیاسی نوعیت کے ہوتے ہیں جو کہ ان کے ہوتے کہ. جی جی. کیا نام ہے سر آپ کا؟ کیا نام بتایا آپ نے؟ چلے بہت شکریہ. میں واپس آتا ہوں. نیکسٹ کالر جی ہمارے ساتھ موجود ہے ابھی میرے ہاتھ. جی السلام علیکم. کون جی کہاں سے؟ نام بتائیں اور سوال رکھیں پلیز. جی وعلیکم السلام جبران صاحب. میں سویڈن سے افضل کیوں بول رہا ہوں. بات یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان کے کچھ اداروں کو ری اسٹرکچر کیا جائے. آپ کی پاکستان کی جو پولیس ہے اس کو ٹوٹلی ری اسٹرکچر کیا جائے، وہ اس کو اکاؤنٹیبل بنایا جائے. آپ کی ججسری کو جو اکاؤنٹیبل بنایا جائے. دنیا میں یہ نہیں ہوتا کہ ججز جو مرضی کرتے رہیں اور آپ کا پریزیڈنٹ پرائم منسٹر ان کے مداخلت بھی نہ کر سکے. اور اسی طرح پاکستان کا میڈیا جو سفید ہاتھی بن گیا ہے ان کو اکاؤنٹیبل بنائے، تب آپ کا ملک جو ہے چلے گا. سر یہ بڑا اچھا کر دیا آپ نے کہ آپ نے ہمیں بھی اس کٹہرے میں کھڑا کیا کہ جس کٹہرے میں یقیناً اپنے آپ کو کھڑا کرنا چاہیے، اس کے بعد باقیوں سے پوچھنا چاہیے. جی ہاں. میں بہت شکریہ سر. تھینک یو. میں جو باقی کالر ہے میں تھوڑی دیر کے بعد واپس آتا ہوں آپ کی طرف. میں جواب لے لوں ظفر جراح صاحب سے. ظفر جراح صاحب کہہ رہے ہیں کہ پورے کے پورے سسٹم کو ری اسٹرکچر کرنا پڑے گا. جی بالکل. جہاں پہ آپ کا اگر جج آ جاتا تو پھر کسی سیاسی جماعت کی یہ نہ ہو کہ سیاسی جماعت آگے کچھ اور طرح کے نعرے لگانے شروع کر دے، یہ نہ ہو کہ وکلا جیسا شعبہ کھڑے ہو کے کہنا شروع کر دے کہ یہ جو ریفرنس گردی ہے، یہ جو نائب گردی ہے، یہ کسی قسم کی دہشت گردی ہے. بات یہ ہے جبران بھائی، میں آج ایک بات جو ہے نا وہ میڈیا پہ سریعام آپ کے سامنے کلیئر کرنا چاہتا ہوں. یہ میرا نہیں، میری پارٹی کے ہر ممبر کا، ہر ایک کا نعرہ ہے جو عمران خان صاحب خود یہ لگا کے آئے. اگر کوئی چور پکڑا جاتا ہے کسی بھی جماعت سے، آپ اسے جتنی مرضی چاہے سزا دیں، اس سے ملٹی پلائی کر کے نا ڈبل سزا دیں اگر پی ٹی آئی کا بندہ چوری کرتا ہے. یہ میری طرف سے پوری جناب اتھارٹی ہے پوری قوم کو. اگر پی ٹی آئی کا بندہ کسی فراڈ میں، کسی چوری میں، کسی دنگے فساد میں، کسی برے کام میں انوالو نظر آتا ہے تو اسے عوام میں جو باقی پارٹیاں ہیں ان سے ڈبل سزا دی جائے. جس طرح کا آپ نے احتساب شروع کیا ہوا اس کے بعد اب ان کی حکومت آگے اگلے 5 سالوں میں تو آپ اس پہ نہیں میں آپ کو بتاتا ہوں نا جی. اس میں آپ مجھے بتائیں نا جی کہ کون سا برج گرا ہماری گورنمنٹ. مشرف صاحب کے دور میں ہی ان کا کراچی کا برج جو تھا وہ زمین بوس ہو گیا تھا. آپ نے بنایا کون سا سر جی جو گرے گا؟ مشرف صاحب نے خود بنایا تھا، ایم کیو ایم سے بنوایا تھا انہوں نے، وہ زمین بوس ہو گیا تھا وہیں پہ. ٹھیک ہے. ابھی آپ کے وہ میرپور میں ڈیم کے کنارے سڑکیں، میرپور کے آپ دیکھیں کتنی بیٹھی ہوئی ہیں سڑکیں. مشرف کے دور کا وہ برج، روزانہ ہر عام برج کو کمپلیٹ کرو، روزانہ نعرے لگتے ہیں اخباروں میں. کس نے بنائے ہوئے یہ سارے؟ اچھا اسی رٹوا ریام برج پہ بھی آ جاتے ہیں. پاکستان کی حکومت کی بھی ذمہ داری ہے اب کی آپ کی حکومت تو بھی آئی ہے، اس لیے اتنا زیادہ بوجھ نہیں ڈال سکتے. آزاد کشمیر کی حکومت نے بجٹ بھی رکھا ہے. ڈیولپمنٹ کا کوئی کام جو ہے اس وقت پاکستانی گورنمنٹ جو ہے اس کی کوئی رسپانسبلٹی نہیں. واپڈا جو ہے نا وہ اس سے پوچھیں آزاد کشمیر گورنمنٹ نے ان کے ساتھ کیا ڈیل کی ہے، انہیں کرنی چاہیے. یہ جو بھی آپ نے دیکھا ہوگا اینٹی پاکستان لوگ جو کاؤنٹر کرتے ہیں، ہر بات پہ بات نکالتے ہیں واپڈا کے اوپر، پاکستان کے اوپر، تو یہ بیسیکلی سیاہ کاری ہیں واپڈا کی. یہ واپڈا آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ پی ٹی آئی رن کر رہی ہے. یہ خود لوگ جب گریٹر واٹر سپلائی اسکیم آپ کے اپنے سیاستدان آزاد کشمیر کے سندھ کو ریفر کریں گے تو پھر یہی کچھ ہوگا. بیسیکلی جی ہمارے ملک میں آپ کوئی ادارہ پکڑ لیں، وہ فار سیل ہے، ہر چیز ان کی فار سیل ہے. آپ میٹر ریڈر سے لے کے اوپر بجلی کے محکمے تک. میں اوپن چیلنج کرتا ہوں کہ گنتی کے چند لوگ ایماندار ہوں گے، گنتی کے چند لوگ جنہیں آپ انگلیوں پہ گن سکتے ہیں، جیسے ہمارے اسٹاف کالونی کا وہ جوری جسے کہتے ہیں، اس طرح کے 1-2. ورنہ آپ اس محکمے میں جائیں. میں نے اپنے ہاتھوں سے 500 جو نا وہ بل پکڑے ہیں جولائی کے مہینے میں، 5-6 ہزار کے بل ہر گھر میں پھینک رہے ہیں اسی طرح ایڈوانس.
क्योंकि वो बिजली चोरी कवर करते हैं, वो जो फैक्ट्री में उन्होंने फ्री बिजली लगाई हुई है। लेकिन मुझे मैं यही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे कि जिस वक्त अब आपकी हुकूमत है, अब रिजल्ट नजर आना चाहिए। बिजली चोर पकड़ा वो कैसे जाना रिजल्ट चाहिए, निकला है जी? बिजली चोर पकड़ा जाना चाहिए। कैसे? आपके करप्शन के केसेस वाले 10-10 महीने नहीं नहीं, ये नहीं, आप गलत इनकी भी तवक्कुआत, ये देखें आपकी तवक्कुआत गलत है, गलत तवक्कुआत है। हमने कभी भी नहीं कहा कि हम 6 महीने में या साल में इसको मुल्क पूरा ठीक कर देंगे। 50 साल चाहिए सर? नहीं 50 साल नहीं चाहिए हमें। इसमें कम से कम देखें, मैं तो इस्लाहात लाने में, कानून बदलने में कितने साल चाहिए? और इसमें जनाब मेरा ख्याल है कि अकेले अगर इमरान खान साहब की फर्द वाहिद की हुकूमत हो, सदारती निज़ाम हो, उसमें किसी किस्म का कोई आगे बंदा उसकी चूं चरा ना करे, ठीक 60 दिन के अंदर मुल्क ठीक हो सकता है ना। वैसे जबरान भाई, वैसे अभी भी फर्द वाहिद की हुकूमत चल रही है माजरत के साथ, क्योंकि उनकी ऑनेस्टी पे, दयानतदारी पे, ईमानदारी पे कोई शुबा नहीं, कोई शुबा नहीं। लेकिन वन मैन शो है उनके साथ, ना तो ब्यूरोक्रेसी है, ना मुल्क के अदारे हैं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही बात। यानी जुडिशली उनके साथ ताउन कर रही है, नहीं कर रही है, थोड़ा बहुत कर रही है, वो नजर आ रहा है। देखें, आप देखें करप्शन की जब बात करते हैं, मैं कहता हूँ कि साफ शफाफ, हर इंतकामी कार्रवाइयाँ नहीं होनी चाहिए। जो गिला शिकवा है, आपको पता है पाकिस्तानी जो दानिश्वर हैं वो भी लिखते हैं। नहीं देखें जबरान भाई, आप देखें फैसल वोडा साहब हैं, माशाल्लाह काबिले इज्जत व एहतराम है, उन पर केसेस मौजूद हैं, आप इंक्वायरी करें। ठीक है, जहांगीर तरीन साहब पर केसेस मौजूद हैं, खान साहिबा पर केसेस मौजूद हैं, ये 12 कितने लोग हैं पीटीआई के, मैं उंगलियों पे गिनवा सकता हूं। मेरा काउंटर क्वेश्चन ले लें सर जी। 10 महीने पहले आप लोग नून लीग की और पीपल्स पार्टी की हुकूमतें थी, क्यों नहीं पकड़ा गया? अगर नहीं पकड़ा गया तो इसका मतलब ये लोग करप्ट नहीं है। नहीं करप्ट है, हम मानते हैं करप्ट हैं जनाब, ये गलत बयानी से। देखिए, हम शख्सियत परस्ती के जाल से जो है ना लोगों को निकालना चाहते हैं। आपने 10 साल नहीं पकड़ा ना। मेरी अर्ज सुनिए, देखिए करप्शन के खिलाफ जो जंग थी, जो इन्होंने नारा लगाया था, वो अच्छा है, वो सबसे पॉजिटिव है। मैं कॉलर से कॉल ले लेता हूं, उसके बाद दोबारा मैं इसी चीज पे वापस। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन जी, कहां से? जी अस्सलाम वालेकुम जी, मैं बोल रहा हूं जर्मनी से। जी सवाल करें जी। जज़ाकल्लाह, आपके मेहमानों को बहुत बहुत सलाम। जी, मैं देख रहा हूँ जो आप जो पीटीआई आई है 10 महीना में, उसने कोई करप्शन नहीं की, कोई बेईमानी नहीं, बल्कि बेईमानों को पकड़ के अंदर किया है। तो आप टांगे खींच रहे हैं जी। तो वो किसी की, पंजाबी में एक छोटा सा मकूला सुना देता हूँ तो आपको समझ आ जाएगी प्लीज। किसी दी मझ ने ना चाटी सिर च पा ली ਤੇ ਉਹ ਭੱਜੀ ਫਿਰੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸਿਆਣਾ ਬੰਦਾ ਲੱਭੋ ਕੋਈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਚਾਟੀ ਵੱਜ ਜਾਵੇ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਨਾਬ ਕੋਈ ਪਿੰਡ ਚੋਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬਾਬਾ ਲਿਆਂਦਾ ਲੱਭ ਕੇ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ 1 ਮਿੰਟ ਚ ਤੇ ਇਹਦੀ ਆਪਣਾ ਚਾਟੀ ਵੱਜ ਜਾਏਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਗਰਦਨ ਕੱਟ ਦਿਓ ਤੇ ਚਾਟੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਵੱਜ ਜਾਏਗੀ। ਉਹ 5-10 ਹਜ਼ਾਰ ਦੀ ਮੱਝ ਮੌਲਾਨਾ ਫਜ਼ਲ ਮਾਨ ਦੇਖੋ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਅਸੈਂਬਲੀਆਂ ਚੋਂ ਅਸਤੀਫੇ ਦੇ ਦਿਓ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੁਲਕ 72 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੇ ਖਿਲਵਾੜ ਸੀ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ, 30 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆਪਣਾ ਇਹਨੇ ਲੁੱਟ ਕੇ ਖਾਦਾ ਮੁਲਕ ਨੂੰ, मदरसा पढ़ाता बेटे ने और काबे वाल मुंह करके नमाज नहीं पढ़ी। बहुत शुक्रिया सर जी, बहुत शुक्रिया। और ये जो आपने मिसाल दी, उसके साथ में एक चीज़ और ऐड कर दूं कि जब जिसका मैं वापस उस मिसाल का रिस्पॉन्ड इस तरह करूंगा कि जिस वक्त एक बच्चा बचपन में मट्टी खाता है तो वो ये नहीं समझ रहा होता कि मट्टी मेरे लिए बहुत बुरी है, ये बाकियों को देखने वालों को नजर आ रहा होता है मट्टी बुरी है, तो उसको उस वक्त बचपन में रोकते हैं ताकि बड़ा होकर उसको आदत ना बन जाए उस चीज़ की। तो ये मेरे ख्याल में अगर हमारी तनकीद है तो उसको उसी सतह पर लिया जाए। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन जी, कहाँ से? जी अस्सलाम वालेकुम जी, मैं बात कर रही हूँ। ये मैं पूछना चाहती हूँ कि पीटीआई के नुमाइंदे बैठे हैं? जी बैठे हैं जी, सवाल रखें जी। बस उनसे सवाल क्या करना है जी, हमारी क्या औकात है, बस उनसे रिक्वेस्ट ही है। मैं बहुत बड़ी पीटीआई की सपोर्टर हूँ और हमें बहुत खुशी है कि इमरान साहब आए हैं और उन्हें चेंजेस करने हैं, लेकिन क्या ये तरीका ठीक है कि 200% गैस बढ़ाना, टैक्सों की भरमार कर देना? आप ऐसे क्यों नहीं करते कि आप अपने वजीरों की, मिनिस्टरों की लाख दे 2-2 लाख तनख्वाहें 50,000 जरा करके उनको भी पता लगे ना कि गरीब की जिंदगी कैसे गुजरती है। सारी जिंदगी हम लोगों ने परदेश में बैठ के जो कमाया पाकिस्तान को भेजा, आज वो हमें कहते हैं कि जी आप हमें कोई प्रॉपर वे, उसका कोई प्रॉपर चैनल उसका बताएं, आपने पैसे भेजने हैं वरना आपकी जायदादें जब्त हो जाएंगी। ये इंसाफ इमरान साहब कर रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रही कि हम लोगों को बात तो बड़े दिखाए थे कर वो डबल तनख्वाहों का पंजाब असेंबली का जो उन्होंने पास किया था उसको वापस कर लिया ने, और मौजूदा बजट में भी कुछ उस तरह से उन्होंने मेंबरान असेंबली का और अपने जो बाकी लोग हैं उनकी तनख्वाह बढ़ाने की तरफ काम नहीं किया। तो ये मेरे ख्याल में कमी नहीं की लेकिन इजाफा नहीं किया, ये थोड़ा सा प्लस पॉइंट है। नहीं, ये तो बात ठीक नहीं है ना। गरीब के लिए आप मैं एक मिसाल दे रही हूँ, क्योंकि आज सुबह से टीवी में चर्चा है कि 200% गैस बढ़ गई। लोग कह रहे हैं भाई
آپ ایسے کریں ایک ہی دفعہ نا بم پھوڑ دیں, لوگوں کو آپ روز کیوں مارتے ہیں, ایک ہی دفعہ مار دیں. روز کوئی تھوڑا تھوڑا مر رہا ہے تو کترا کر کے مر رہا ہے, ایک ہی دفعہ بھائی میرے ان سے یہ مہربانی کریں ہم لوگوں کو مار دیں. جی میں بالکل اس سوال کو بلکہ اسی طرح سے پیش کر دیتا ہوں ظفر جلال صاحب, اس کا جواب رسول کا واسطہ ہے, یہ عمران خان صاحب کو ڈالیں, وہ بڑے بندے ہیں, پیسے والے بندے ہیں, ان کو ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا احساس نہیں ہے, لیکن غریب سے جا کے پوچھیں. ظفر جلال صاحب اور نواز نے بھی کوئی اچھا نہیں کیا, خدا ان کو ٹانگے گا انشاءاللہ. اگر آپ نے ہم لوگوں کے ساتھ کوئی نیکی کرنی ہے تو ان سے نکلوا کے ہم غریبوں میں بانٹیں. جی بالکل ٹھیک ہے, میں بالکل اس سوال کا لیتا ہوں. بہت شکریہ جی, تھینک یو. اگر آپ ان کو ہاسپٹل میں بھی بھیجتے ہیں تو وہ بھی خرچہ گورنمنٹ. جی تھینک یو. ایک ہاسپٹل کا بھی بتا دیں, اور دوسرا کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اگر پیسے نکلوانے ہی تھے تو آپ نے کہا تھا کہ ان سے پیسے نکلوا کے عوام پہ خرچ کریں گے. اب تو عوام کے پیسے نکلوا کے آپ نے بجٹ اور باقی خسارے پورے کرنے ہیں, تو ابھی تک ادھر ہی. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں پھر ریپیٹ کر دوں کہ میں پٹواری نہیں ہوں, ٹھیک ہے. اگر غلط کیا گورنمنٹ نے, اگر میرا بڑا اعتراض ہے اس پٹواری لفظ پہ, بڑے اچھے لوگ بھی پٹواری ہیں جی, آپ نے وہ ٹرم ہی ایسی بنا دی ہے کہ کچھ پٹواری ہیں, ان پٹواریوں سے معذرت جو ریئلی پروفیشنلی پٹواری ہیں ان کی بات نہیں کر رہا میں, ان کی بات نہیں کر رہا. جبران صاحب انہوں نے پہلے ہی وضاحت کر دی ہے بھائی جان نے کہ یہ وہی بجٹ ہے جو سیکنڈ انڈوز کر رہے ہیں ایم پی ایم ایل این کا. بیسیکلی پتہ ہے نہیں, بیسیکلی پتہ ہے نہیں, آپ کو اکنامکس کا پتہ بھی نہیں ہے نا. پھر آپ جو بات کر رہے ہیں آپ کو پتہ نہیں ہے. میں آپ کو 30% جو ہے میں آپ کو سمجھاتا ہوں, بجٹ سے زیادہ ہے. آپ ہمیں اکنامکس کہیں نہیں میری بات سن رہے ہیں نا, میں نے جو بات کی ہے اس کا ریزن یہ ہے کہ آپ کسی بھی چیز کو, اگر آپ کو میں اس وقت چارج دے دیتا ہوں اس ٹی وی اسٹیشن کا, آپ اسے رن نہیں کر سکیں گے 1 منٹ کے اندر. اچھا کر سکتا ہوں آپ سے, ٹھیک ہے, نہیں مجھ سے اچھا کر لیں گے لیکن کر نہیں سکیں گے. آپ جو کہہ رہے ہیں اسی کا جواب دے رہا ہوں میں. بات یہ ہے کہ دیکھیں کوئی بھی چیز ہے جب آپ اس میں نئے آتے ہیں تو آپ کو یہ تو نہیں ہے کہ آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں ٹھیک کر لوں گا تو میں 10 مہینے. کس جگہ عمران خان صاحب نے کہا یار, میں نے یا کسی اور نے بھی دعویٰ کیا کہ پہلے ہی سال میں یہ پورا ملک جو نا چینج ہو جائے گا. 100 دن کی تبدیلی کی بات کی تھی نا, تبدیلی ہوئی ہے نا. تبدیلی کیوں نہیں ہے؟ دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جس دن پی ٹی آئی کی گورنمنٹ, میں شروع سے پشاور سے شروع کرتا ہوں, جس دن پی ٹی آئی کی گورنمنٹ پچھلی دفعہ بھی موجود ہے, اس کو جلدی سے پلیز, جب وہاں پہ تبدیلی آئی ہے, وہاں پہ گورنمنٹ آئی ہے, تو ٹھیک 3 ہفتے کے اندر یہ انعام اللہ نیازی صاحب جو ابھی عمران خان صاحب کے خلاف ہیں, ان کا فیس بک پہ یہ چڑھی ہوئی ہے جناب, آپ آج بھی دیکھ لیں. 3 ہفتے کے اندر انہوں نے FIR آن لائن کر دی تھی, ٹھیک ہے, آن لائن FIR. آپ یہاں پہ میں دیکھیں یہ اوپن فورم پہ بیٹھا ہوں, یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں کر رہا. صوبہ سرحد میں آج سے کئی سال پہلے جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تھی, اس وقت تھی لینڈ رجسٹری کی یہ حالت ہو گئی تھی کہ آپ 72 گھنٹے کے اندر نہیں تھے. دیکھیں نا, آپ یہ کہتے ہیں کہ تبدیلی نہیں آئی, یہ تو بات کرتے ہیں تبدیلی نہیں آئی. میں ابھی پنجاب کی بات کرتا ہوں. لیتا ہوں جو سوال انہوں نے پوچھا تھا محترمہ نے کہ جو آپ نے کہا تھا کہ ان سے پیسے لے کے ہمیں کھلانے ہیں, آپ نے ان میں سے ابھی تک کوئی ریکوری نہیں. میں اسی پہ بات کرتا ہوں, اسی پہ. مجھے پتا ہے کہ ان کی میری جان نہیں نکلی ہوئی, انگلینڈ میں بیٹھے ہوئے, کوئی ان کی روٹی کی پرابلم نہیں ہے. میری بات ان کی روٹی نہیں, میری بات سنیں, کالر کی روٹی کی پرابلم نہیں ہے, مجھے پتا ہے. میری بات مانتے ہیں نا پلیز, آپ کو پتا ہے اس کو اگر احساس نہیں ہے تو انسانیت احساس کی بات کرتا ہوں. ہمارا پہلا جو پروجیکٹ تھا پنجاب میں وہ تھا ہی, اس کا نام ہی احساس تھا, اور احساس تھا تو ہم نے سڑکوں سے لوگ اٹھائے. پچھلے 1000 سال کی مسلمان گورنمنٹ جو تھی اس کی اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ وہ سڑکوں سے لوگوں کو اٹھائیں. دوائیاں آپ نے مہنگی کر دی نا, دوائیاں فری ہیں غریب کے لیے, دوائیاں غریب کے لیے فری ہیں, علاج فری کیا انہوں نے, آ کے ہیلتھ کارڈ دیے, اور کیا چاہیے سر. ہیلتھ کارڈ ابھی پورے پاکستان میں نہیں پہنچا. جس کو نہیں پہنچا, کس کو نہیں پہنچا اس کا نام دیں, میں دلواتا ہوں آپ کو. کس کو نہیں پاکستان میں ابھی تک پوری طرح سے اسکیم نہیں لانچ ہوئی. جی کیا کر رہے ہیں, لیکن دیکھیں نا پاکستان, پورے پاکستان کی بات نہیں, جہاں پہ ہماری گورنمنٹ ہے, صوبے جہاں پہ آپ کے 18ویں ترمیم کے ذریعے جب سندھ پورا بجٹ لے جائے گا تو آپ ہم سے ایکسپیکٹ کریں گے اس کے بعد جو 2% وہ ہمارے پاس نہیں. ماشاءاللہ جو اچھے جو پازیٹیو انیشیٹو لیے ہیں پی ٹی آئی نے, اس کو ہم سراہتے ہیں. آپ کے پاس میں آؤں گا صحافت کے حوالے سے سر, میں چاہتا ہوں کہ سب کو تھوڑا سا کمپلیٹ کر لیں. نہیں مجھ سے کمپلیٹ کر لیں, جواب لیں گے پہلے, ان کا آنسر مجھ سے جواب لے لیں پہلے. میں کالر سے سوال لیتا ہوں. جی السلام علیکم, کون جی کہاں سے؟ وعلیکم السلام, قمر خلیل بات کر رہا ہوں برمنگھم سے. جی سوال رکھیں سر. سر میں میری بات مکمل ہونے دیجیے گا پلیز. سر پلیز شارٹ کیجیے گا. جی کم کریں.
जी जी, मैं स्टार्ट करूंगा। पहली बात तो ये है कि आपको अप्रिशिएट करता हूं कि आपने एक जर्नलिस्ट और एक पॉलिटिकल पार्टी के एक एक्टिविस्ट को बुला के एक प्रोग्राम कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि आपसे दरख्वास्त ये है कि आप एक बंदा जो बात कर रहा है उसकी बात को मुकम्मल होने के बाद दूसरे को अलो करें, ताकि जो बात कर रहा है उसकी बात समझ आ सके। सर मैच्योर लोग हैं, दोनों में क्या कर सकते हैं, कोशिश करूंगा सर मैं, बिल्कुल ठीक है जी। तीसरी बात यह है कि क्वेश्चन मेरा सिर्फ ये है कि क्या जिस आजादी से आप यहाँ पे बात कर सकते हैं, क्या पाकिस्तान में कर सकते हैं? अगर नहीं कर सकते तो फिर कुछ रॉन्ग है, उसको बताएं। मैं बिल्कुल मैं इसका जवाब देता हूं। मैं पाकिस्तान में रहा जी, काफी अर्सा पाकिस्तान में रहा, वहाँ पर सहाफत करता रहा और जो कुछ मैं लिखता रहा, जो कुछ मैं बोलता रहा, वो सबके सामने। और मुझे अल्लाह का शुक्र है, जब प्रेशर भी पड़ा तो उस प्रेशर को ले लिया। तो ये हर फर्द के इंडिविजुअल कैपेसिटी में होता है, आप प्रेशर ले सकते हो या नहीं ले सकते। हमारी तरफ अगर कोई मिनिस्टर आके किसी जगह पे कोई बदतमीजी करके जाते थे लोगों के साथ, तो रात को 8:30 बजे उनको प्रेस क्लब में आना पड़ता था और आकर माफ़ी मांगनी पड़ती थी, और बंधे हुए हाथ वो दूसरे दिन मीडिया में छपते थे। तो सरकार हम लोग तो कोशिश करते रहे, अजान देते रहे, ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में। तो इसीलिए यहाँ पर रियल टॉक में बैठे ताकि सच्ची बात सच्चे तरीके से कर ली जाए। इरफान ताहिर साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ। मीडिया की तरफ जो चल रहा है कि मीडिया की जो हालत है, सूरत हाल है, पाकिस्तान का मीडिया किस हद तक आज़ाद है? मैं तो मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा आज़ाद है, जिम्मेदार नहीं है। बरतानिया में मीडिया आज़ाद है या जिम्मेदार है? खासतौर पर अगर पाकिस्तानी मीडिया की बात की जाए, कहाँ ये जाता है? आपके हवाले से भी ये क्वेश्चन है कि आप फोटो सेशन करने के लिए एक जर्नलिस्ट की शायद जरूरत पड़ेगी कि वो उसके हाथ में अच्छा सा कैमरा होना चाहिए, अच्छी सी तस्वीरें निकाल के वो फेसबुक पे लगा दे, सबको टैग कर दे। क्या यही जर्नलिज्म रह गई है? उसके अलावा कुछ काम? जबरान भाई, बड़ा अच्छा आपने क्वेश्चन किया है कि एक अच्छा सा प्रोफेशनल कैमरा जो है उस पर तो लोग तनकीद भी करते हैं, एतराज़ भी करते हैं। जो मेरे भाई जो हैं महज स्मार्टफोन लेकर सहाफ़त कर रहे हैं, उन पे भी आपको क्रिटिसिज्म। अगर स्मार्ट अगर कोई क्वालिटी वर्क दे रहा है तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। आपके पॉइंट को मैं चैलेंज इसलिए कर रहा हूँ कि स्मार्टफोन से अगर आपकी वो वीडियो कैप्चर हो रही है कि जिस वीडियो में आपको बहुत बड़ा स्कैंडल लेके आ रहे हैं, कोई रिपोर्टिंग लेके आ रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो वो आपका स्मार्टफोन पोजिंग करा के लोगों को खड़ा करके उनकी तस्वीरें बनाने से बेहतर है। आपका स्मार्टफोन देखें उस तरह कवर नहीं कर सकता इवेंट जितने आप इंग्लिश अगर होस्ट कम्युनिटी के इवेंट्स में जाएं तो वहाँ पे एक डिस्टेंस होता है, ठीक है, क्राइटेरिया होता है कि वहाँ पर, यहाँ पर ये होता है कि ये गेस्ट बैठा है, उसके ऊपर चढ़ के जनाब आप वीडियो बनानी पड़ती है। जाहिर है आपने रिजल्ट देना है, बेटर रिजल्ट नहीं देंगे वहाँ पर। मेरी सुनिए ना, पोजिंग फोटो देखें, जहाँ पर ऑर्गेनाइजर जो होता है वो आपको उसके साथ आपकी बराह रास्त जो है एक साफी को यहाँ पर ऑर्गेनाइजर चलाता है, ऑर्गेनाइजर के साथ आपका एग्रीमेंट होता है कि आपने ये रिजल्ट देना। आप ये कह रहे हैं कि साफत ऑर्गेनाइजर चलाता है। देखें जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसके अंदर काम करने का एक अलग क्राइटेरिया है। जो दूसरा मीडिया पाकिस्तानी या आप अपना एशियन मीडिया बात करते हैं, देखिए फोटो सेशन वाला मीडिया और एक मीडिया है ना, एक तो मेन स्ट्रीम मीडिया ना, उसके पेड लोग होते हैं, ठीक है, उनको ये नहीं होता कि जनाब हमने ऑर्गेनाइजर की मर्जी से कवरेज करनी है। जब आप किसी के पेड होते हैं ना जी, फिर आपने ऑर्गेनाइजर के मुताबिक रिजल्ट देने होते हैं, ठीक है। जब आप पिक्चर्स के लिए जाते हैं, वीडियो बनाने के लिए जाते हैं, तो फिर आप बड़ा अच्छा कर दिया जिन्होंने, बड़ा क्लियर कर दिया कि जिस वक्त आप ऑर्गेनाइजर की तरफ जाते हैं, ऑर्गेनाइजर अगर आपको पैसे देता है, ऑर्गेनाइजर की तरफ से आप पेड है, तो आपने मर्जी से, ऑर्गेनाइजर की मर्जी से इवेंट कवर करना है। तो मैं भी कहूँ अक्सर लोग नई फंक्शन में जा सकते और अक्सर लोग हर फंक्शन में जा सकते हैं, शायद उसकी वजह ऑर्गेनाइजर। ये साफत है नहीं, ये सहाफत तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर क्राइटेरिया यही है। देखिए जब आप मेरी बात सुने, किसी जगह पर जब आप हकाइक की बात करते हैं ना, पाकिस्तान के जितने अदारे हैं, जितने सहाफती तंजीमात हैं, उनको चाहिए कि अपने जितने उन्होंने मामूर किए हुए हैं सहाफ़ी रिपोर्टर या फील्ड के नुमाइंदे, उन सब को पे करना चाहिए। आप मुझे गिन के बताएं कितने लोग हैं जो वो पे लेते हैं अपने। हर बंदा माशाल्लाह से फिजिकली सलामत है, वो दूसरी जॉब कर सकता है ना, फिजिकली सलामत है ना। आपको साफत में अगर आपको पे नहीं मिल रही तो आप मेरी बात सुने, आप अगर टैक्सी ड्राइवर हैं, अगर आप टेकवे पे काम करते हैं, आप शादी की मूवियाँ बनाते हैं, तो क्या आप अपना पेशा जो है उसके साथ मुखलिस होकर, सिंसियरिटी के साथ, ऑनेस्टी के साथ काम कर सकते हैं? सर मैं अगर उसमें मेरे भाई उस पे बड़ा टाइम आपको, सर मैं बिल्कुल एग्री करता हूं। मैं 8 घंटे गुजारता हूं एक प्रोग्राम तैयार करने से पहले, मुझे पता है, और उसके वक्त मैं काम भी कर रहा होता हूं, जहां से मुझे जॉब होती है, जहां से मुझे पे होती है, मैं काम कर रहा होता हूं, टैक्स पे कर रहा होता हूं उसके बावजूद मैं साथ से अपना काम कर रहा होता हूं। देखिए जो एज ए फुल टाइम सहाफत कर रहे हैं और उसमें नहीं, ये फिर सेल्फ एम्प्लॉय हैं, एज ए जर्नलिस्ट सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, उनके लिए मुश्किल हो जाता है। दूसरे कामों के
اندر ان کو وہ نہیں کر سکتے, ٹائم نہیں دے سکتے, کیونکہ جب آپ نے رزلٹ دینے ہیں, اچھے بیٹر رزلٹ دینے ہیں, جب کمپٹیشن ہوتا ہے تو پھر کوالٹی پہ جو ہے نا جی کوئی کمپرومائز نہیں. کیمرے کی کوالٹی آپ کو بتاتی ہے, آرگنائزر کی مرضی آپ کو بتاتی ہے. رپورٹنگ کون اچھی کرتا ہے وہ تو ساری چیزیں آپ کے سامنے ہوتی ہیں. مطلب میں نے دیکھا ہے لوگوں کو اچھی رپورٹنگ کرتے ہوئے کہ وزیر اعظم صاحب آزاد کشمیر کے آتے ہیں, وہاں پہ اتنا بڑا انسیڈنٹ ہو جاتا ہے, اس انسیڈنٹ کو کور نہیں کرتے کہ جس وقت کشمیری کھڑے ہو کر وہاں پر ان کے خلاف وہ بات کر رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ بڑا اچھا کور کر لیتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب بیٹھے ہوئے کس طرح تھے, انہوں نے اسپیچ کس طرح سے کی تھی, بات انہوں نے کس طرح کی تھی. وہ صحافت ہے یہ جو بندہ اس کے اندر ہونے والے کسی ایونٹ کو کور کرتا ہے, وہ صحافت ہے. یہ جبران بھائی دیکھیں, آپ کا اپنا اینگل ہے, اپنا کرائیٹیریا ہے, آپ کی پسند ناپسند اپنی ہو سکتی ہے. دیکھیں جو بندہ رپورٹنگ کرنے گیا ہے, جب تک وہاں پر موجود ہے, کوئی انسیڈنٹ یا کوئی بھی ہیپننگ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اگر اس سے وہ پازیٹیو اگر پیش کرنا چاہتا ہے, ڈیپینڈ کرتا ہے آرگنائزر پہ. اگر اچھے پیسے دیے ہوئے تو پازیٹیو پیش کرے گا. ادارے کی پالیسی بھی ہوتی ہے. آپ بعض اوقات سیلف میڈ بھی کہہ رہے تھے ادارے کی پالیسی ہوتی ہے. میری بات سنیں نا, وہاں پہ سیلف آپ کی سروسز بھی ہیں, ساتھ آپ نے ادارے کی پالیسی کو بھی فالو کرنا ہے. یہاں پر موسٹلی جتنے بھی پاکستانی ادارے ہیں یا مین سٹریم ادارے بھی ہیں, ان کی ہر ایک کی ریگولرٹی ہے, اتھارٹی ہے. آپ یہاں پر بیٹھ کر کیا بات کر سکتے ہیں, آف کام اس کو نوٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے, بالکل صحیح. اس طرح ہر ایک کرائیٹیریا یہاں پر آپ کے رول ریگولیشن زیادہ ہیں. وہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ مادر پیدر آزاد ہیں لوگ, جو جس کا مرضی چاہے جو مرضی حال بگاڑ کے پیش کر سکتے ہیں. یہاں پر نہیں کر سکتے. وہاں پر نہیں کر سکتے. یہاں پر اگر آپ کسی پہ تنقید کرتے ہیں, اعتراض کرتے ہیں, تو پھر آپ کو اس کو ثابت کرنا پڑے گا. ہاں, آپ کے اسی آرگومنٹ پہ میں آ جاتا ہوں. جس وقت آپ کے فنکشن میں آپ کے سٹیج پر کھڑے ہوتے ہوئے آپ دوسروں بندوں پر, آپ کے مہمان کھڑے ہو کر وہاں پر تنقید کر رہے ہوتے ہیں اس مادر پدر آزادی کا, جس کا آپ وہاں کا ریفرنس دے رہے ہیں, وہ وہاں کا ریفرنس یہاں پہ یوز کر رہے ہوتے ہیں, تو وہاں پہ آپ کی ذمہ داری نہیں بنتی تھوڑی سی, یا اس کو ٹھیک کریں. دیکھیں اس کنٹری کے اندر فریڈم آف ایکسپریشن ہے جبران صاحب. نہیں, میری بات سنیں, یا تو بھی کہیں فریڈم آف ایکسپریشن ہے یا کہ ذمہ داری ہے. آپ پاکستان کے پروگرام کی بات کر رہے ہیں یا اس کی؟ آپ نے وہاں کی مثال دی, آپ یہاں کی بات کر رہے ہیں. وہاں کی مثال میں نے کہا یہاں پہ ہوئی ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں نا, یہاں کی بات جب کریں گے, فریڈم آف ایکسپریشن میں ہر بندے کو الاؤ ہے وہ کون سی بات کرنا چاہتا ہے, اس کو آپ ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے, آپ روک نہیں سکتے. تو پھر جس وقت آپ رپورٹنگ کر رہے ہیں, آپ اس کو فریڈم آف ایکسپریشن والے بندے اس کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اس کی بھی رپورٹنگ ہونی چاہیے. ظفر جلال صاحب, میرا خیال ہے ان کا جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے نا, یہ میرے گورنمنٹ کی مرضی سے چلتا ہے. یہ میرے تک گورنمنٹ پاکستان کی طرح نہیں ہے, یہاں پہ گورنمنٹ جو چاہتی ہے وہی سنتی ہے. گورنمنٹ جانے, گورنمنٹ کام جانے میں, وہاں بھی اب گورنمنٹ جو چاہتی ہے وہی سنتی ہے. میں اپنے سوال کی طرف آتا ہوں. ہمارے کئی تھپڑ مار دیتے ہیں نا کئی صحافی جو ہے نا جی, وہ بیچارے برے حال ہیں ان کے. آپ کو صحافی کے میں کیا کہہ سکتا ہوں, جب کہیں گے کہ آرگنائزر ڈیسائیڈ کرے گا ہم نے کیا کرنا, یہاں پہ منسٹر نے تھپڑ مارے. میں آپ کو طلعت حسین صاحب باہر ہیں, کئی صحافی بڑے بڑے قاداور صحافی جو ہیں, اگر صحافت کا مکے کا دکھا سکتا ہوں, مکے کا دکھا سکتا ہوں, یہاں پہ منسٹر نے مکہ مارا ہے. میں آ جاتا ہوں تھوڑی سی پولیٹیکل بحث پہ آ جاتا ہوں. صحافیوں کو بڑا پریشرائز ہم نے خود ہی آپس میں ایک دوسرے کو کر لیتے ہیں. اب آتے ہیں تھوڑا سا سیاست پہ. آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے وہ لوگوں پر انویسٹ کریں گے, دوائیوں کی قیمتوں میں 200% تک اضافہ ہو گیا, 300% تک اضافہ ہو گیا. وزیر اعظم صاحب نے 2-3 دفعہ اعلان کر دیا کہ یہ قیمتیں واپس ہوں گی. آپ نے منسٹر چینج کر دیا, کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوئی, وہ جتنا پروفٹ ہوا تھا وہ کس کے کھاتے میں گیا, وہ پروفٹ آپ سے واپس نہیں ہو سکا. اگر آپ سے 1 مہینے کے اندر ہونے والے یہ انسیڈنٹ میں سے یہ پیسہ آپ سے واپس نہیں ہو سکا, میں کیا امید رکھوں کہ آپ نواز شریف صاحب کے اور زرداری صاحب کے پیسے واپس لیں گے؟ کہ آپ ہر چیز میں جو ابھی لمٹ جبران بھائی دے رہے ہیں, آپ صحافت کرتے ہوئے آپ کو بھی میرے خیال میں 20 سال سے زیادہ ہو گیا ہے. آپ مجھے کوئی ایک انسیڈنٹ دکھا دیں جس میں صحافی کسی نے کہا ہو کہ 30 دن میں آپ ریکوری کریں اور پھر اس میں یا سال میں بھی ریکوری کریں اور کی ہو. ابھی آپ ہماری کامیابی ہے, ایک منٹ ہماری نہیں مل رہی 6 ماہ, بریک مارو جی, 1 منٹ. ہماری یہ کامیابی ہے کہ آپ کو امید ہے انشاءاللہ ہم کریں گے, آپ کو ہم سے امید ہے کہ ہم 30 دن میں ریکوری کر سکتے ہیں, اور انشاءاللہ جب ہمارے پاس پاور آئے گی. دیکھیں میں آپ کو ایک پاور کی بات بتا دوں, جب آپ اسمبلی سے بل پاس نہیں کروا سکتے, یہ ڈسیبل گورنمنٹ ہے اس وقت, جب آپ بات نہیں کر سکتے وہاں پہ ہوا شروع کر دیتے ہیں. جب پہلی دفعہ عمران خان صاحب گئے ہیں وہاں پہ, کوئی ایسی بات غلط نہیں کی کسی نے, کوئی ایسی چیز نہیں تھی, انہوں نے شور مچا دیا, ٹھیک ہے. تو اس میں آپ دیکھیں کہ وہاں پہ بل اگر پریزنٹ ہوتا ہے تو وہ کون پاس کرے گا؟ کیا فضل الرحمان پسند کرے گا جو اسمبلی سے باہر ہے, اس کے منسٹر, اس کے جو بندے ہیں وہ ووٹ ڈالیں گورنمنٹ کے حق میں؟ نہیں. کیا دیکھیں نا, سراج الحق دیکھیں, سراج الحق صاحب یہ چاہیں گے کہ جماعت اسلامی کے جو ممبرز وہاں پہ گئے ہوئے وہ گورنمنٹ کی حمایت میں کسی قسم کا بھی کام کریں؟ ابھی چور سارے اندر ہو رہے ہیں. سراج الحق صاحب کی سپیچ دیکھیں, کیوں
बेसिकली वो एक पॉलिटिकल मातम है और कुछ 7 नहीं है। वोट्स की लीड आपको हुकूमत नहीं करने दे रही, आप ये कह रहे हैं। कोई भी, किसी ये को अच्छी बात है कि पिछले 10 साल के बजाय ये नहीं कहा जा रहा कि कोई और हमें हुकूमत नहीं करना दे रहा। आप खुद ही कह रहे हैं कि पार्लियामेंट हमें पार्लियामेंट नहीं चलने देती और पार्लियामेंट इसको चलने नहीं देती, MP MN नहीं चलने दे रहे। MP MN इसको अब जब नहीं 6-7 देखे ना, बिंदु का फर्क होगा कैश तो है, फिर कैश क्या करेगा? कैश जिब्रान भाई इतनी कैश है, आप देखें ना, जब एक सिर्फ पार्टी के पीपल्स पार्टी के हजारों अगर अकाउंट्स पकड़े गए हैं तो मुस्लिम लीग क्या कितने होंगे जो मेजॉरिटी पाकिस्तान पे उनके भी 35 साल पकड़े से गए। नहीं, अभी खुला नहीं है काम। आप अभी भी अभी 4 समथिंग मिलियन जो है ना रिकवरी हुई है सिर्फ ये मैं कह रहा हूँ ना, जो केसेस सामने आ रहे हैं, रिकवरी अब जो कैसे केसेस सामने आ रहे हैं देखें जी, एक में रिकवरी तो फिर पैसा मुल्क से बाहर निकल गया, आप रिकवरी ढूंढ रहे हैं, क्या कोई ऐसा मगनातीस है जहां से खींच के वापस आ जाएंगे पैसे? नहीं, बड़ी चीजें ये बंदे जो अंदर हैं, देखें आप तरीका बता दें इनको किस तरीके से। सर देखें, पता है क्या, मैं ये समझ रहे हैं कि शायद मैं गवर्नमेंट के खिलाफ हूं या PTI के खिलाफ बात कर रहा हूं। मेरी बात 30 सेकंड आपको 30 सेकंड में तरीका बता दें कैसे। मैं तरीका एक बताता हूं, देखें रेगुलेटर अथॉरिटी वहां पर आप मौजूद 30 सेकंड में जर्नलिज्म के लिए कुछ सोच रहे हैं। FBR का आपने जो है वो जो लीडर लगाया मुशब्बर, ठीक है, वो साहब जो हैं वो IMF के तैनात हैं, ठीक है। स्टेट आपका जो चेयरमैन है, नहीं तरीका बताएं ना आप, तरीका गलतियां ना निकालें। मैं वही बता रहा हूं ना, उसमें ये है कि अभी तक आपके 18 करोड़ अवाम में तकरीबन 30 सेकंड्स का तरीका बता दें सर, टाइम मैं तरीके बताने रहा हूं। 18 करोड़ अवाम में से अभी आपने 19 लाख की जो है रिकवरी की है टैक्सेस की, ठीक है। टैक्सेस FBR को आप 30 सेकंड जाया कर रहे हैं, आप इंडिपेंडेंट करके उनको इनका जो काम है ना बेसिकली वो इसी तरह है। अब इन पे नहीं, आप 30 सेकंड्स में बता दें कि हुकूमत के पास नेक्स्ट कौन से सॉलिड स्टेप हैं कि जिससे जो लोग के गिले हैं, जो लोग होंगे, जो जायज शिकवे हैं, वो जायज शिकवे मैं आपको बता दूं, इनका शिकवा कुछ और होगा क्योंकि इन्हें रोटी खाने के लिए मिलती है, यहाँ मुझे भी मिलती है। लोगों का एक ही शिकवा है, लोगों की एक ही डिमांड है कि गरीब जो सबसे गरीब एक्सट्रीम गरीब लोग हैं जिनके पास खाने के लिए अगर मेरे मोहल्ले वाली 5 यतीम बच्चियां पहले फिर भी रोटी के साथ वो कम से कम वो मिर्चों के साथ खा लेती थी, अगर उनके लिए मसला है तो मुझे थोड़ा सा दर्द हो रहा है तो मेरी जबरान भाई वैसे जलाल साहब ने रवायती गुफ्तगू की है। नहीं आप ये लोगों को डिसाइड करने थे, हम तो ये लोगों को डिसाइड करने थे। अच्छा, सबसे पहली बात तो इनकी एक्सप्रेशन जो स्पीच जो इनकी वो मैंने पूछ लिया ना, वो मैंने करनी है ना, मेरा काम है। 30 सेकंड में सर ये बता दें, आप बेहतरी होगी नहीं, खुद ही अपना हिसाब ना करें ना, मुझसे भी कुछ ले लेना आप। बहुत शुक्रिया जी नाज़रीन, आपने मेहमानों की बातें भी सुनी, हमने जर्नलिज्म पे भी बात की, हमने सियासत भी बात की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा हुकूमत में बात की, और लोगों को यकीनन मैं एक बात का बड़ा कायल हूँ कि आप सवाल उठाएं तो आपको लाशें नहीं उठानी पड़ेंगी। वो ना लाशें, जो जिंदा लाशें जो सियासतदानों की सूरतों में होती हैं, जो लीडरान की सूरतों में होती हैं, जो हमारे सहाफ़ती कायदीन की सूरतों में होती हैं, सियासी कायदीन की सूरतों में होती हैं, ये किसी भी तरह के लोगों में जो बंदा आपको सवाल पूछने की इजाज़त नहीं देता वो आपके लिए किसी किस्म का एहतराम का हकदार नहीं है। आप यकीनन सवाल करें और लोगों को इंगेज करें इस मामले में कि वो बाइज़्ज़त रहते हुए मुस्बत तरीके से सवाल करें और एहसास ज़रूर रखें। चाहे आप यहाँ पर बैठे हो, चाहे दुनिया के किसी भी कोने में बैठो, गरीबों का एहसास ज़रूर रखें। दुआ में याद रखिएगा। मेरे साथ मेहमानों मौजूद रहे इरफान ताहिर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। ज़फ़र अली जलाल साहब, आपका बहुत शुक्रिया। उम्मीद करते हैं आपसे इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी रात को 8 से लेकर 9 बजे तक। दुआ में याद रखिएगा। फ़ी अमान अल्लाह।